أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. رب زدني علما. رب زدني علما. 15 حلقوں کی کامیابی کے بعد اب آپ کی خدمت میں حلقہ نمبر 16 پیش کیا جاتا ہے، جس میں ہم دوسرے بیت عقبہ کا ذکر کریں گے. نبوت کی 13ویں سال موسم حج جون 622 عیسوی میں یثرب کے 70 سے زیادہ مسلمان فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے مکہ تشریف لائے. یہ اپنی قوم کے مشرک حاجیوں میں شامل ہو کر رہے تھے اور ابھی یثرب ہی میں تھے یا مکہ کے راستے میں ہی تھے کہ آپس میں ایک دوسرے سے پوچھنے لگے کہ ہم کب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں ہی مکہ کے پہاڑوں میں چکر کاٹتے، ٹھوکرے کھاتے اور خوف زدہ کیے جاتے چھوڑ رکھیں گے. پھر جب یہ مسلمان مکہ پہنچ گئے تو در پردہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سلسلہ اور رابطہ شروع کیا، اور آخر کار اس بات پر اتفاق ہو گیا کہ دونوں فریق ایام تشریق کے درمیانی دن بارہ ذی الحج کو مینا میں جمرہ اولا یعنی جمرہ عقبہ کے پاس جو گھاٹی ہے اس میں جمع ہوں، اور یہ اجتماع رات کی تاریخ میں بالکل خفیہ طریقے پر ہو. آئیے اب اس تاریخ کی اجتماع کے حوالے انصار کی ایک قائد کی زبانی سنیے کہ یہ وہ اجتماع ہے جس نے اسلام سلام و بت پرستی کی جنگ میں رفتار زمانہ کا رخ موڑ دیا. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہم لوگ حج کے لیے نکلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایام تشریق کے درمیان روز عقبہ میں ملاقات طے ہوئی اور بالآخر رات آ گئی جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات طے تھی. ہمارے ساتھ ایک معزز سردار عبداللہ بن حرام بھی تھے جو بھی اسلام نہ لائے تھے، ہم نے ان کو ساتھ لے لیا تھا، ورنہ ہمارے ساتھ ہماری قوم کے جو مشرکین تھے ہم ان سے اپنا سارا معاملہ خفیہ رکھتے تھے. مگر ہم نے عبداللہ بن حرام سے بات چیت کی اور کہا کہ اے ابو جابر، آپ ہمارے ایک معزز اور شریف سربراہ ہیں اور ہم آپ کو آپ کی موجودہ حالت سے نکالنا چاہتے ہیں تاکہ آپ کل کلاں کو آئندہ نہ بن جائیں. اس کے بعد ہم نے انہیں اسلام کی دعوت دی اور بتلایا کہ آج عقبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری ملاقات طے ہے. انہوں نے اسلام قبول کر لیا اور ہمارے ساتھ عقبہ میں تشریف لیں گے اور نقب میں مقرر ہوئے. حضرت کہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقعی کی تفصیلات بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، ہم لوگ حسب دستور اسی رات اپنی قوم کے ہمراہ اپنے ڈیروں میں سوئے، لیکن جب تہائی رات گزر گئی تو اپنے ڈیروں سے نکل کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طے شدہ مقام پر جا پہنچے. ہم اس طرح چپکے چپکے دبکے کر نکلتے تھے جیسے چڑیا گھونسلے سے سکڑ کر نکلتی ہے، یہاں تک کہ ہم سب عقبہ میں جمع ہو گئے. ہماری کل تعداد 75 تھی، 73 مرد اور 2 عورتیں، ایک ام ہمارا نسبت بنت کعب تھی جو قبیلہ بنو مازن بن نجار سے تعلق رکھتی تھی، اور دوسری ام منیح اسماء بنت عمر تھی جن کا تعلق قبیلہ بن سلمہ سے تھا. ہم سب گھاٹی میں جمع ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرنے لگے، اور آخر علماء آئے ہی گیا جب آپ تشریف لائے. آپ کے ساتھ آپ کے چچا حضرت عباس بن عبد المطلب بھی تھے. وہ اگرچہ ابھی تک اپنی قوم کے دین پر تھے مگر چاہتے تھے کہ اپنے بھتیجے کے معاملے میں خود رہے، موجود رہے اور ان کے لیے پختہ اطمینان حاصل کرے. سب سے پہلے بات بھی انہوں نے شروع کی. گفتگو کا آغاز حضرت عباس رضی اللہ تعالی وسلم سے معاملے کی نزاکت کے ساتھ پیش کیا گیا. مجلس مکمل ہو گئی تو دینی اور فوجی تعاون کے عہد و پیمان کو قطع اور آخری شکل دینے کے لیے گفتگو کا آغاز ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس نے سب سے پہلے زبان کھولی اور ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ پوری سرات کے ساتھ
اس ذمہ داری کی نزاکت واضح کر دی جو اس عہد و پیمان کے نتیجے میں ان حضرات کے سر پڑنے والی تھی. چنانچہ انہوں نے کہا، حضرت کے لوگوں، عام اہل عرب انصار کے دونوں ہی قبیلے یعنی خزرج اور اوس کو خزرج ہی کہتے تھے، ہمارے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حیثیت ہے وہ تمہیں معلوم ہے. ہماری قوم کے جو لوگ دینی نقطہ نظر سے ہمارے ہی جیسے رائے رکھتے ہیں، ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے محفوظ رکھا ہے. وہ اپنی قوم اور اپنی شہر میں وہ تو عزت اور طاقت و حفاظت کے اندر ہیں، مگر اب وہ تمہارے یہاں آنے اور تمہارے ساتھ لاحق ہونے پر میسر ہیں. لہذا اگر تمہارا یہ خیال ہے کہ تم انہیں جس چیز کی طرف بلا رہے ہو اسے نبھا لو گے اور ان کے مخالفین سے بچا لو گے، تب تو ٹھیک ہے، تم نے جو ذمہ داری اٹھائی ہے اسے تم جانو. لیکن اگر تمہارا یہ اندازہ ہے کہ تم انہیں اپنے پاس لے جانے کے بعد اس کا ان کا ساتھ چھوڑ کر کنارہ کش ہو جاؤ گے، تو پھر ابھی سے ہی چھوڑ دو، کیونکہ وہ اپنی قوم اور اپنے شہر میں بہرحال عزت و حفاظت سے ہیں. حضرت قحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ کی بات ہم نے سن لی، اب اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ گفتگو فرمائیے اور اپنے لیے اور اپنے رب کے لیے جو عہد و پیمان پسند کر لے لیجئے. اس جواب سے پتہ چلتا ہے کہ اس عظیم ذمہ داری کو اٹھانے اور اس کے پرخطر نتائج کو جھیلنے کے سلسلے میں انسان کی عزم و محکم شجاعت اور ایمان اور جوش و اخلاق کا کیا حال تھا. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گفتگو فرمائی. آپ نے پہلے قرآن کی تلاوت کی، اللہ کی طرف دعوت دی اور اسلام کی ترغیب دی. اس کے بعد بیعت ہوئی. بیعت کا واقعہ امام احمد نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تفصیل کے ساتھ روایت کیا ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ہم نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ سے کس بات پر بیعت کریں؟ آپ نے فرمایا اس بات پر کہ چستی اور سستی ہر حال میں بات سنو گے، مانو گے، تنگی اور خوشحالی ہر حال میں مال خرچ کرو گے، بھلائی کا حکم دو گے اور برائی سے روکو گے، اللہ کی راہ میں اٹھ کھڑے ہو گے اور اللہ کے معاملے میں کسی ملامت کی پرواہ نہ کرو گے، اور جب میں تمہارے پاس آ جاؤں گا تو میری مدد کرو گے، اور جس چیز سے اپنی جان اور اپنے بال بچوں کی حفاظت کرتے ہو اسی سے میری بھی حفاظت کرو گے، اور تمہارے لیے جنت ہے. حضرت قاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں جس ابن اسحاق نے ذکر کیا ہے صرف آخری دفعہ پانچ کا ذکر ہے. چنانچہ اس میں کہا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی تلاوت، اللہ کی طرف دعوت اور اسلام کی ترغیب دینے کے بعد فرمایا، میں تم سے اس بات پر بیعت لیتا ہوں کہ تم اس چیز سے میری حفاظت کرو گے جس سے اپنے بال بچوں کی حفاظت کرتے ہو. اس پر حضرت براہ بن معرور نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑا اور کہا، ہاں اس ذات کی قسم جس نے آپ کو نبی بنا کر بھیجا ہے، ہم یقیناً اس چیز سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کریں گے جس سے اپنے بال بچوں کی حفاظت کرتے ہیں. لہذا اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے بیعت لیجیے، ہم خدا کی قسم جنگ کے بیٹے ہیں اور ہتھیار ہمارا کھلونا ہے، ہماری یہی ریت باپ دادا سے چلی آ رہی ہے. حضرت قحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت براہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر ہی رہے تھے کہ ابن الحشم بن طیان نے بات کرتے ہوئے کہا، اے اللہ کے رسول، ہمارا اور کچھ لوگ یعنی یہودوں کے درمیان عہد و پیمان کی رسی ہیں، اور اب ہم ان رسی کو کاٹنے والے ہیں، تو کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ ہم ایسا کر ڈالیں پھر اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غلبہ ظہور عطا فرمائے تو آپ ہمیں چھوڑ کر اپنی قوم کی طرف پلٹ آئیں؟ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبسم فرمایا، پھر فرمایا، نہیں بلکہ آپ لوگوں کا خون میرا خون اور آپ لوگوں کی بربادی میری بربادی ہے، میں آپ سے ہوں آپ مجھ سے ہیں، جس سے آپ جنگ کریں گے اس سے میں جنگ کروں گا اور جس سے آپ صلح کریں گے اس سے میں صلح کروں گا. بیعت کی شریعت کے متعلق گفتگو نشین مکمل ہو چکی اور لوگوں نے بیعت شروع کرنے کا ارادہ کیا تو صفحہ اول کے دو مسلمان جو 11 نبوت اور 12 نبوت کے ایام حج میں مسلمان ہوئے تھے، ایک کے بعد دیگرے اٹھے، تاکہ
تاکہ لوگوں کے سامنے ان کی ذمہ داری کی نزاکت اور خطرات کو اچھی طرح واضح کر لیں اور یہ لوگ معاملے کے سارے پہلو کو اچھی طرح سمجھ لینے کے بعد ہی بات کریں. اس سے یہ بھی پتہ لگانا مقصود تھا کہ قوم کے ساتھ تک فرما قربانی دینے کے لیے تیار ہے. ابن عصا کہتے ہیں کہ جب لوگ بیت کے لیے جمع ہو گئے تو حضرت عباس بن عباد بن نصر نے کہا, تم لوگ جانتے ہو کہ ان سے اشارہ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تھا, کس بات پر بیعت کر رہے ہو؟ جی ہاں کی آوازیں. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, تم اس سے سرخ اور سیاہ لوگوں سے جنگ پر بیعت کر رہے ہو. اگر تمہارا یہ خیال ہو کہ جب تمہارا اموال کا صفایا کر دیا جائے گا اور تمہارے اشراف قتل کر دیے جائیں گے تو تم ان کا ساتھ چھوڑ دو گے, تو ابھی سے چھوڑ دو, کیوں کہ اگر تم نے انہیں لے جانے کے بعد چھوڑ دیا تو یہ دنیا اور آخرت کی رسوائی ہوگی. اور اگر تمہارا یہ خیال ہے کہ تم مال کی تباہی اور اشراف کے قتل کے باوجود عہدہ نبھاؤ گے جس کی طرف تم نے انہیں بلایا, تو پھر بے شک تم انہیں لے لو, کیونکہ یہ خدا کی قسم دنیا اور آخرت کی بلائی ہے. اس پر سب نے بے یک آواز کہا, ہم مال کی تباہی اور اشراف کے قتل کا خطرہ مول لے کر انہیں قبول کرتے ہیں. ہاں اے اللہ کے رسول, ہم نے یہ پورا کیا تو ہمیں اس کے عوض کیا ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جنت. لوگوں نے عرض کی, اپنے ہاتھ پھیلائیے. اور آپ نے ہاتھ پھیلائیے اور لوگوں نے بیعت کی. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ اس وقت ہم بیعت کرنے اٹھے تو حضرت اسد بن زرارہ نے جوان جو ان 70 آدمیوں میں سب سے کم عمر تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ لیا اور بولے, اہل یثرب ذرا ٹھہر جاؤ, ہم آپ کی خدمت میں اونٹوں کے کلیجے مار کر یعنی لمبا چوڑا سفر کر کے اس یقین کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. آج آپ کو یہاں سے لے جانا کہ میں نے یہ سارے عرب سے دشمنی, تمہارے چیدہ سرداروں کا قتل اور تلواروں کی مار, لہذا اگر یہ سب کچھ برداشت کر سکتے ہو تو تب تو انہیں لے چلو, اور تمہارا اجر اللہ پر ہے. اگر تمہیں اپنی جان عزیز ہے تو انہیں ابھی سے چھوڑ دو, یہ اللہ کے نزدیک زیادہ قابل قبول عذر ہوگا. جب بیعت مکمل کی گئی تو بیعت کے دفعات پہلے ہی طے ہو چکی تھی, ایک بار نزاکت کی وضاحت بھی ہو چکی تھی. اب یہ تاکید مزید ہوتی تو لوگ نے بے یک آواز کا, اسد بن زرار اپنا ہاتھ اٹھاؤ, خدا کی قسم ہے ہم اس بیعت کو نہ چھوڑ سکتے اور نہ توڑ سکتے ہیں. یہ جواب سے اسد کو اچھی طرح معلوم ہو گیا کہ قوم کے ساتھ تک اس راہ میں جان دینے کے لیے تیار ہے. در حقیقت حضرت اسد بن زرار حضرت موسد بن عمیر کے ساتھ مل کر مدینہ میں اسلام کے سب سے بڑے مبلغ تھے, اس لیے طبی طور پر وہی بیعت کندگان کے دینی سربراہ بھی تھے, اور اسی لیے سب سے پہلے انہوں نے بیعت بھی کی. چنانچہ ابن صاحب کی روایت ہے کہ نبو النجار کہتے ہیں کہ ابو الامامہ اسد بن زرار سب سے پہلے آدمی ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہاتھ ملایا اور اس کے بعد بیعت عام ہوئی. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ہم لوگ ایک ایک آدمی کر کے اٹھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے بیعت لی اور اس کی عوض جنت کی بشارت دی. باقی رہی دو عورتیں جو اس موقع پر حاضر تھیں تو ان کی بیعت صرف زبانی ہوئی, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی اجنبی عورت سے مصافحہ نہیں کیا. بیعت مکمل ہو چکی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تجویز رکھی کہ 12 سربراہ منتخب کر لیے جائیں جو اپنی اپنی قوم کے نقیب ہوں, اور اس بیعت کو دفعات پر عمل درآمد کے لیے اپنی قوم کی طرف سے وہی ذمہ دار اور مکلف ہوں گے. آپ کا ارشاد تھا کہ آپ لوگ اپنے اندر سے 12 نقیب پیش کیجیے تاکہ وہی لوگ اپنی قوم کے معاملات کے ذمہ دار ہوں گے. آپ کے اس ارشاد پر فوراً ہی نقیبوں کا انتخاب عمل میں آ گیا تو خزرج سے منتخب کیے گئے, اور تین اوس سے نام یہ ہیں, خزرج جن کا اسد بن زرار بن ادس, سعد بن ربیع بن عمر, عبداللہ بن روح بن سالم, رافع بن مالک بن اجلان, برار بن معرو بن زحر, عبداللہ بن عمر بن حرام, عبادہ بن ثابت بن قیس, سعد بن عبادہ بن حلیم, منظر بن عمر بن حنیس, اور اوس کی طرف سے اوس
اور قبیلہ اوس کی طرف سے اسد بن حسید بن سماق، سعد بن حسیمہ بن حارث، رفا بن عبد المنظر بن سبیع۔ جب ان نقاب کا انتخاب ہو چکا تو اس سے سردار اور ذمہ دار ہونے کی حیثیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور عہد لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ لوگ اپنی قوم کے جملہ معاملات کی کفیل ہیں، جیسے ہمارے حضور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جانب سے کفیل ہوئے تھے، اور میں اپنی قوم یعنی مسلمان کا کفیل ہوں۔ ان سب نے کہا، جی ہاں۔ معاہدہ جب مکمل ہو چکا تھا اور اب لوگ پکنے ہی والے تھے کہ ایک شیطان کو اس کا پتہ لگ گیا، چونکہ یہ انکشاف بالکل آخری لمحات میں ہوا تھا اور اتنا موقع نہ ہو تھا کہ یہ خبر چپکے سے قریش کو پہنچا دی جائے، اور وہ اچانک اسی اجتماع کے سر شرکا پر ٹوٹ پڑے اور انہیں گھاٹی ہی میں جان لے۔ اس لیے شیطان نے چھٹ ایک اونچی جگہ کھڑے ہو کر ہاتھ بلند آواز سے، جو شاید ہی کبھی سنی گئی ہو، یہ پکار لگائی، خیمے والوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو، اس وقت بددین اس کے ساتھ ہے اور تم سے لڑنے کے لیے جمع ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ اس گھاٹی کا شیطان ہے اور اللہ کے دشمن، سن، اب میں تیرے لیے جلدی فارغ ہو رہا ہوں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے فرمایا کہ وہ اپنے ڈیرے میں پر چلے جائیں۔ اس شیطان کی آواز سن کر حضرت عباس بن عبادہ بن سولم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ محبوس فرمایا، آپ چاہیں تو ہم کل اہل منا پر اپنی تلواروں کے ساتھ ٹوٹ پڑے۔ ہم نے فرمایا، ہمیں اس کا حکم نہیں دیا گیا، بس آپ لوگ اپنے ڈھیروں میں چلے جائیں۔ اس کے بعد لوگ واپس جا کر سو گئے یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ یہ خبر قریش کے کانوں تک پہنچی تو غم و عالم کی شدت سے ان کے اندر کہرام مچ گیا، کیونکہ اسی جیسی بیعت کی جو نتائج ان کے جان و مال پر مرتب ہو سکتے تھے، اس کا انہیں اچھی طرح اندازہ تھا۔ چنانچہ صبح ہوتے ہی ان کے رسوا اور اکابرین مجرمین کے ایک بھاری بھرکم وفد نے اس معاہدے کے خلاف سخت احتجاج کے لیے اہل یثرب کے خیموں کا رخ کیا، اور یوں عرض بردار ہوئے کہ خزرج کے لوگوں، ہمیں معلوم ہوا کہ آپ لوگ ہمارے اس صاحب کو ہمارے درمیان سے نکال لے جانے کے لیے آئے ہیں، ہم سے جنگ کرنے کے لیے اس کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہو، حالانکہ کوئی عرب قبیلہ ایسا نہیں جس سے جنگ کرنا ہمارے لیے اتنا زیادہ ناگزیر ہو جتنا آپ حضرات سے ہے، لیکن چونکہ مشرکین خزرج سے اس بیعت کے بارے میں سرے سے کچھ جانتے ہی نہ تھے، کیوں نہ کہ یہ مکمل رازداری کے ساتھ رات کی تاریکی میں زیر عمل آئی تھی، اس لیے مشرکین نے اللہ کی قسم کھا کر یقین دلایا کہ ایسا کچھ ہوا ہی نہیں، ہم اس طرح کوئی بات سرے سے جانتے ہی نہیں۔ بل آخر یہ وفد عبداللہ بن ابی ابن سلوک کے پاس پہنچا، وہ بھی کہنے لگا، یہ باطل ایسا نہیں ہوا، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ میری قوم مجھے چھوڑ کر اس طرح کا کام کر ڈالے، اگر میں یثرب میں ہوتا تو بھی مجھ سے مشورہ کیے بغیر میری قوم ایسا نہ کرتی۔ باقی رہی مسلمان تو انہوں نے کھنگیوں سے ایک دوسرے کو دیکھا اور چپ ساتھ لی، ان میں سے کسی نے ہاں یا نہیں کے ساتھ زبان ہی نہیں کھولی۔ آخر اس روسائے قریش کا رجحان یہ رہا کہ مشرکین کی بات سچ ہے، اس لیے وہ نامراد واپس چلے گئے۔ اس کے بعد روسائے مکہ تقریباً اسی یقین کے ساتھ پلٹے تھے کہ یہ خبر غلط ہے، لیکن اس کے قریب میں وہ برابر لگے رہے۔ بالآخر انہیں یقین طور پر معلوم ہو گیا کہ خبر صحیح اور بیعت ہو چکی ہے، لیکن یہ پتہ اس وقت چلا جب حجاج اپنے اپنے وطن روانہ ہو چکے تھے، اس لیے ان کے سواروں نے تیز رفتاری سے اہل یثرب کا پیچھا کیا، لیکن موقع نکل چکا تھا اور البتہ انہوں نے سعد بن عبادہ اور منذر بن عمیر کو دیکھ لیا، اور انہیں جا کھد پڑے، لیکن منذر زیادہ تیز رفتار ثابت ہوئے اور انہیں نکل بھاگے۔ البتہ سعد بن عبادہ پکڑ لیے گئے اور ان کا ہاتھ گردن کے پیچھے انہیں کے کچاوے کی رسی سے باندھ دیا گیا، پھر انہیں مارتے پیٹے اور بال نوچتے ہوئے مکہ لے جایا گیا، لیکن وہاں محتم بن عدی اور حارث بن حرب بن امیہ نے آ کر چھڑا دیا، کیونکہ ان دونوں کے جو قافلے مدینہ سے گزرتے تھے وہ حضرت سعد ہی کی پناہ میں گزرتے تھے۔
ادھر انصار ان کی گرفتاری کے بعد وہ مشورہ کر رہے تھے کہ کیوں نہ دھاوا بھون دیا جائے، مگر اتنے میں دو دہائی دکھائی پڑ گئے. اس کے بعد تمام لوگ بخیریت مدینہ پہنچ گئے. یعنی عقبہ کی دوسری بیعت ہے جسے بیعت عقبہ کبرا کہا جاتا ہے. یہ بیعت ایک ایسی فضا میں زیر ملائی جس میں محبت و وفاداری منتشر، اہل ایمان کے درمیان تعاون تناصر، باہمی اعتماد اور جال سپاری شجاعت کی جذبات چھائے ہوئے تھے. چنانچہ یثرب اہل ایمان کے دل اپنے کمزور اور مکی بھائیوں کی شفقت سے لبریز تھے. ان کے اندر بھائیوں کی عوائد کا جوش تھا اور ان پر ظلم کرنے والوں کے خلاف غم و غصہ تھا. ان کے سینے اپنے اس بھائی کی محبت سے سرشار تھے، جسے دیکھے بغیر محض اللہ اپنا بھائی مقرار دے لیا تھا. اور یہ جذبات و احساس مخص کسی عارضی کشش کا نتیجہ نہ تھے جو دن گزرنے کے ساتھ ساتھ ختم ہو جاتی، بلکہ اس کا منبع ایمان بھائی باللہ، ایمان بالرسول، ایمان بالکتاب تھا. یعنی وہ ایمان جو ظلم و عداوت و ان کی کسی بڑی سے بڑی قوت کے سر سامنے سرنگو نہیں ہوتا. وہ ایمان کو جب اس کی بہادری چلتی ہے تو عقیدہ و عمل بھی عجائب کو ظہور ہوتا ہے. اور اس ایمان کی بدولت مسلمانوں نے صحابہ زمانہ پر ایسے ایسے کارنامے ثابت کیے اور ایسے ایسے اثار نشانات چھوڑے کہ ان کی نزید سے ماضی اور حاضر خالی ہیں اور غالباً مستقبل میں ہی خالی رہیں گے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا وعدہ وفا کر دیا، اور جب وفات بھی ہوئی تو مدینہ میں ہی ٹھہرے. سبحان اللہ. ہاں تیرے ہوتے جنم لیا ہوتا. سبحان اللہ. جب دوسری بیعت عقبہ مکمل ہوگی، اسلام کفر جہالت کی لگ کو داغسرا میں اپنے ایک وطن کی بنیاد رکھنے میں کامیاب ہو گیا. اور یہ سب اہم کامیابی تھی جو اسلام نے اپنی دعوت کے آغاز سے اب تک حاصل کی تھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو اجازت مرحمت فرمائی کہ وہ اپنے اس نئے وطن کی طرف ہجرت کر جائیں. ہجرت کے معنی یہ تھے کہ سارے مفادات تحق اور مال کی قربانی دے کر محض جان بچایا جائے، اور وہ بھی یہ سمجھتے ہیں وہ کہ یہ جان بھی خطرے کی زد میں ہے. ابتدا راہ سے انتہائی راہ تک کہیں بھی ہلاک کی جا سکتی ہے. پھر سفر بھی ایک مبہم مستقبل کی طرف ہے. معلوم نہیں آگے چل کر ابھی کون کون سے مصائب اور غم و عالم رونما ہوں گے. مسلمانوں نے یہ سب کچھ جانتے ہوئے ہجرت کی ابتدا کر دی، اور ادھر مشرکین نے بھی ان کی روانگی میں رکاوٹیں کھڑی کر دی، کیونکہ وہ سمجھ رہے تھے کہ ان میں حضرات مزمر ہیں. ہجرت کے چند نمونے پیش خدمت ہیں. سب سے پہلے مہاجر حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. انہوں نے ابن اسحاق کے بقول بیعت عقبہ کبریٰ سے ایک سال پہلے ہجرت کی تھی، اور ان کے ہمراہ ان کی بیوی بچے بھی تھے. جب انہیں روانہ ہونا چاہا تو ان کے سسرال والوں نے کہا کہ یہ ہی آپ کی بیگم ہے، اس کے متعلق تو آپ ہم پر غالب آ گئے، لیکن یہ بتائیں کہ ہمارے گھر کی لڑکی آخر کس بنا پر ہم آپ کو چھوڑ دیں کہ آپ اس شہر شہر گھماتے پھرے. چنانچہ انہوں نے اس کی ان کی بیوی چھین لی. اس پر ابو سلمہ کے گھر والوں کو تاؤ آ گیا، اور انہوں نے کہا کہ جب تم لوگ نے اس عورت کو مارے آدمی سے چھین لیا تھا، ہم اپنا بیٹا اس عورت کے پاس نہیں رہنے دے سکتے. چنانچہ دونوں فریق نے اس بچے کو اپنی طرف کھینچا، اور جس سے اس کا ہاتھ تھکڑ گیا، اور ابو سلمہ کے گھر والوں اس کے کو اپنے پاس لے گئے. اور خلاصہ یہ کہ ابو سلمہ نے تنہا مدینہ کا سفر کیا، اور اس کے بعد حضرت ام سلمہ کا حال یہ تھا کہ وہ اپنے شوہر کی روانگی اور اپنے بچے سے محرومی کی بعض روز صبح البت پہنچ جاتی جہاں یہ ماجرا پیش آیا تھا، اور شام تک روتی رہتی. اسی حالت میں ایک سال گزر گیا، اور بالآخر ان کے گھرانے کے کسی آدمی کو ترس آ گیا، اور اس نے کہا کہ اس بیچاری کو جانے کیوں نہیں دیتے، اسے خواہ مخواہ اس کے شوہر اور بیٹے سے جدا کر رکھا ہے. اس پر ام سلمہ سے اس کے گھر والوں نے کہا کہ اگر تم چاہو تو اپنے شوہر کے پاس چلی جاؤ. حضرت ام سلمہ نے بیٹے کو اس کے ددھیال والوں سے واپس لیا اور مدینہ چل پڑی. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر.
اگر کوئی 500 کلومیٹر کی مسافت کا سفر ہو ساتھ میں اللہ کی کوئی مخلوق نہیں، جب پیغام پہنچی تو عثمان بن ابی طلحہ مل گئے۔ اس حالت کی تفصیل معلوم ہوتی ہے تو میں شاہد کرتا ہوں، مدینہ پہنچانے سے لے گئے، پہنچانے کے لیے لے گئے، اور قبا کی آبادی نظر آئی تو بولا تمہارا شور اسی بستی میں ہے، اسی میں چلے جاؤ، اللہ برکت دے۔ اس کے بعد وہ مکہ پلٹ آئے۔ حضرت صاحب نے جب ہجرت کا ارادہ کیا تو اس سے کفار قریش نے کہا تم ہمارے پاس آئے تھے تو حقیر و فقیر تھے، لیکن یہاں آ کر تمہارا مال بہت زیادہ ہو گیا اور تم بہت آگے پہنچ گئے ہو، اب تم چاہتے ہو کہ اپنی جان اور اپنا مال دونوں لے کر چلے جاؤ، تو با خدا ایسا نہیں ہو سکتا۔ حضرت صہیب نے کہا اچھا یہ بتاؤ کہ اگر میں اپنا مال چھوڑ دوں تو تم میری راہ چھوڑ دو گے؟ انہوں نے کہا ہاں۔ حضرت صہیب نے کہا اچھا تو پھر ٹھیک ہے، چلو میرا مال تمہارے حوالے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم ہوا تو آپ نے فرمایا صہیب رضی اللہ تعالیٰ نے نفع اٹھایا، صہیب نے نفع اٹھایا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عیاش بن ابی ربیع اور شام بن عاصم بن وائل نے آپس میں طے کیا کہ فلاں جگہ صبح صبح اکٹھے ہو کر وہیں سے مدینہ کو ہجرت کی جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عیاش تو وقت مقرر پر آ گئے لیکن شام کو قید کر لیا گیا۔ پھر جب یہ دونوں حضرات مدینہ پہنچ کر قبائل میں اتر چکے تو عیاش کے پاس ابو جہل اور اس کا بھائی حارث پہنچے، تینوں کی ماں ایک تھی۔ ان دونوں نے عیاش سے کہا تمہاری ماں نے نظر مانی ہے کہ جب تک وہ تمہیں دیکھ نہ لیں گی سر میں کنگھی نہ کریں گی اور دھوپ چھوڑ کر سائے میں نہ آئیں گی۔ یہ سن کر عیاش کو اپنی ماں پر ترس آ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کیفیت دیکھ کر عیاش سے کہا عیاش دیکھو خدا کی قسم یہ لوگ تم کو میں تمہارے دین سے فتنے میں ڈالنا چاہتے ہیں، لہذا ان سے ہوشیار ہو۔ خدا کی قسم اگر تمہاری ماں کو جون نے اذیت پہنچائی تو وہ کنگھی کر لے گی اور اس مکہ کی ذرا پکڑی دھوپ لگی تو وہ سائے میں چلی جائیں گی۔ مگر عیاش نہ مانا، انہوں نے اپنی ماں کی قسم پوری کرنے کے لیے ان دونوں کے ہمراہ نکلنے کا فیصلہ کر لیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اچھا جب یہی کرنے پر آمادہ ہو تو میری یہ اونٹنی لے لو، یہ بڑی عمدہ اور تیز رو ہے، اس کی پیٹھ نہ چھوڑنا اور لوگوں کی طرف سے کسی مشکوک حرکت پر ہو تو نکل بھاگنا۔ عیاش اونٹنی پر سوار دونوں کے ہمراہ نکل پڑا۔ راستے میں ایک جگہ ابو جہل نے کہا بھائی میرا یہ اونٹ تو بڑا سخت نکلا، کیوں نہ تم مجھے بھی اپنی اس اونٹنی پر پیچھے بٹھا لو۔ عیاش نے کہا ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اونٹنی بٹھا دی۔ ان دونوں نے بھی اپنی سواریاں بٹھائی تاکہ ابو جہل عیاش کے اونٹنی پر پلٹ آئے، لیکن جب یہ تینوں زمین پر آ گئے تو یہ دونوں اچانک عیاش پر ٹوٹ پڑے۔ انہیں رسی سے جکڑ کر باندھ دیا اور اسی بندی ہوئی حالت میں دن کے وقت مکہ لائے اور کہا کہ اے اہل مکہ، اپنے بے وقوفوں کے ساتھ ایسا ہی کرو جیسا ہم نے اپنے اس بے وقوف کے ساتھ کیا ہے۔ عازمین ہجرت کا علم ہو جانے کی صورت میں اس کے ساتھ مشرکین جو سلوک کرتے تھے، اس کے یہ تین نمونے ہی، لیکن ان سب کے باوجود لوگ آگے پیچھے بے ترپے نکلتے رہے۔ چنانچہ بیعت کبریٰ کی صرف 2 ماہ چند دن بعد مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی کے علاوہ اور کچھ ایسے مسلمان ضرور رہ گئے تھے جنہیں مشرکین نے زبردستی روک رکھا تھا۔ ان دونوں حضرات حضرت ابو بکر اور حضرت علی کو ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روک رکھا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے ساز و سامان تیار کر کے روانگی کے لیے حکم خداوندی کا انتظار کر رہے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رخت سفر بھی باندھا ہوا تھا۔ صحیح بخاری میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو یہاں پر حضرت شام اور عیاش کفار مکہ میں ان کا ذکر کرتے چلتے ہیں۔ کفار قید میں پڑے رہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما چکے تو آپ نے ایک روز کہا کون ہے جو میرے لیے شام اور عیاش کو چھڑا لائے؟ ولید بن ولید نے کہا میں آپ کے لیے ان کو لانے کا ذمہ
دار ہوں۔ پھر ولید خفیہ طور پر مکہ گئے اور ایک عورت نے جو ان دونوں کے پاس کھانا لے جا رہی تھی اس کے پیچھے پیچھے جا کر ان کا ٹھکانہ معلوم کیا۔ یہ دونوں ایک بغیر چھت کے مکان میں قید تھے۔ رات ہوئی تو حضرت ولید دیوار پلان کر ان دونوں کے پاس پہنچے اور بیڑیاں کاٹ کر اپنے اونٹ پر بٹھایا اور مدینہ بھاگ گئے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے بے صحابہ کی حمایت کے ساتھ ہجرت کی۔ صحیح بخاری میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں سے فرمایا، مجھے تمہاری مقام ہجرت دکھلایا گیا ہے اور یہ لادے کے دو پہاڑیوں کے درمیان واقع ایک نخلستانی علاقہ ہے۔ اس کے بعد لوگوں نے مدینہ کی جانب ہجرت کی، عام مہاجرین حبشہ میں بھی مدینہ ہی آ گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سفر مدینہ کے لیے ساز و سامان تیار کر لیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، ذرا رکے رہو کیوں نہ کہ توقع ہے مجھے بھی اجازت دے دی جائے گی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میرے باپ ماں باپ آپ پر فدا، کیا آپ کو اس کی امید ہے کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رکے رہے تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر کرے۔ ان کے پاس دو اونٹنیاں تھیں، انہیں بھی چار ماہ تک ببول کے پتوں کا خوب چارہ کھلایا گیا۔ انشاءاللہ ہم اگلے میں حلقہ 17 پیش کریں گے، اللہ تعالیٰ حق بات پیش کرنے کی بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔